नाज़रीन, ग़ज़वा हिंद ये वो नाम है जो हम सुनते आ रहे हैं। इसके बारे में कई मुख्तलिफ ख़यालात भी हैं। जब भी पाकिस्तान और भारत के दरमियान जंग के ख़तरात बढ़ जाते हैं तो ग़ज़वा हिंद का नाम शिद्दत से गर्दिश करने लगता है। लेकिन बहुत से लोगों के जहनों में अब तक इस ग़ज़वा हिंद का नक्शा साफ नहीं है, क्लियर नहीं है। जब भी पाकिस्तान और भारत की सरहदों पर कशीदगी बढ़ जाती है तब ग़ज़वा हिंद की सदाएं तेज़ होने लगती हैं, सुनाई देने लगती हैं। ये ग़ज़वा हिंद आखिर है क्या, आप तमाम लोग सोचते होंगे, और इससे भारत इतना ज़्यादा खौफज़दा क्यों है, इसकी तारीख क्या है। कुछ लोग यहाँ तक कहते हैं कि ग़ज़वा हिंद तो बहुत पहले हो चुका है। इस बात में आखिर कितनी सदाकत है अगर वाकई हो चुका है। ग़ज़वा हिंद से मुतालिक अहादीस में क्या बयान किया गया और क्या वाकई अभी ग़ज़वा हिंद होना बाकी अगर नहीं हुआ, इन अहम मौज़ूआत पर हम बात करेंगे। ये बहुत ही एक अहम मौजू है जिस पर डिस्कशन के लिए हमारे तज्ज़िया निगलिस्ट ज़ैद हामिद साहब, जो किसी तारीफ़ के मोहताज नहीं है, बहुत शुक्रिया ज़ैद साहब ज्वाइन करने के लिए। वार्म वेलकम इन दी प्रोग्राम। हमने देखा कि जब भी पाकिस्तान और भारत के ताल्लुकात में कशीदगी बढ़ जाती है, कि जंग की सूरत हाल तक नज़र आने लगती है, तो हमें ग़ज़वा हिंद का शोर सुनाई देता है और हम काफ़ी अरसे से ग़ज़वा हिंद का तज़किरा भी सुनते आ रहे हैं। ये ग़ज़वा हिंद ज़ैद साहब आखिर है क्या, और इससे मुतालिक मैं चाहूँगी कि अहादीस में क्या फरमाया गया, आप प्लीज़ वो भी बताइएगा। फ़िज़ा, ये बात बहुत अहम और इम्पॉर्टेंट है जो आपने आज शुरू की है कि इस सारी कन्फ्यूजन को अब दूर हो जाना चाहिए। हम बिल्कुल वाज़े और साफ बता दें कि सैयदी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस मुबारका के मुताबिक पाकिस्तान के मुशरिकों से होने वाली हर जंग ग़ज़वा हिंद में शामिल है। ग़ज़वा हिंद किसी एक जंग का नाम नहीं है, ये एक तसलसल है जिसका आगाज़ मोहम्मद बिन कासिम से हुआ। सुल्तान महमूद गज़नवी भी ग़ज़वा हिंद की मुहिमों में शरीक होते थे, फिर सुल्तान शहाबुद्दीन गौरी फ़ातेह हिंद, फिर उसके बाद अहमद शाह अब्दाली, और अब ये पाकिस्तान फ़ौज, पाकिस्तान आर्मी और मुसल्लह फ़ौज हमारी जो मुसलसल हिंदुस्तान के मुशरिकों के साथ तसादुम में है, ये सब ग़ज़वा हिंद की मुख्तलिफ मुहिमों के नाम हैं। अब जिस चीज़ का सवाल अब उठाया जा रहा है वो ये कि ग़ज़वा हिंद की आखिरी मुहिम कब होगी। 1948 में भी जब हमने हिंदुस्तान से तसादुम किया मुशरिकों से, 65, 71, 99, जो जितने भी लाइन ऑफ कंट्रोल पे हमारे क्लैशेस होते हैं, ये सब ग़ज़वा हिंद की मुहिम में हैं। वो तमाम मुसलमान पाकिस्तानी जो हिंदू मुशरिकों के साथ हालत जंग में, चाहे सोशल मीडिया पे हैं, इंफॉर्मेशन वॉरफेयर में, इकोनॉमिक वॉरफेयर में, महाज जंग पे लड़ रहे हैं, वो ग़ज़वा हिंद के मुजाहिदीन हैं। सैयदी रसूलुल्लाह ने अपनी जितनी अहादीस मुबारका बयान फरमाई हैं, वो उनमें जो आखिर ज़मान की हदीस हैं, जब ये लोग बात करते हैं कि ग़ज़वा हिंद हो के ख़त्म हो गया, ये बात इसलिए गलत है कि अहादीस मुबारका में जो आखिरी ज़माने की अहादीस हैं उनमें ग़ज़वा हिंद का ज़िक्र कसरत से आता है। सैयदी रसूलुल्लाह ने अपनी अहादीस मुबारका में सिंध पर मुसलमानों के हमले का जिक्र फरमाया। ये मोहम्मद बिन कासिम का हमला था जो सिंध पे गया। फिर हिंद का लफ्ज़ इस्तेमाल फरमाया, जो महमूद गज़नवी, गौरी अब्दाली और पाकिस्तान आर्मी। फिर आपने मशरक़ के जानिब का जिक्र किया कि मशरक़ से मुसलमान फ़ौजें, आपने खुरासान का जिक्र किया, खुरासान की जानिब का जिक्र किया। इन तमाम अहादीस मुबारका को आप इकट्ठा करें तो 100% ये बात साबित होती है कि आखिरी ज़माने में एक मुसलमान फ़ौज जो हिंदुस्तान से टकराएगी, हिंदुस्तान के हुक्मरानों को जंजीरों में लपेटेगी और उसके बाद पलटेगी वापस और इसराइल के ख़िलाफ़ जिहाद करेगी और बैतुल मक़दस शरीफ को आज़ाद कराएगी, इसराइल पर हमला करेगी। अब ये इससे पहले कभी नहीं हुआ है, मोहम्मद बिन कासिम की हो, गज़नवी, गौरी अब्दाली, लेकिन कभी भी कोई मुसलमान फ़ौज ऐसी नहीं उठी कि जो हिंद के तसादुम के बाद शाम और फ़लस्तीन जाकर वहाँ उनको आज़ाद कराएगी। अहादीस मुबारका में एक बात याद रखिएगा, थोड़ा सा ये मेरे साथ एक हदीस शरीफ लगी हुई है, लितफ़्तिहन्नल क़ुस्तुंतुनिया फ़नेमल अमीर अमीरुहा फ़नेमल जेश ज़ालिकल जेश। सैयदी रसूलुल्लाह क़यामत तक आने वाले तमाम वाक़यात की बिशारतें, खुशखबरियाँ, वार्निंग्स, सब कुछ अपनी उम्मत को अता फरमा दी। सैयदी ने एक हदीस शरीफ में अभी सुनाई है, इसके मुताबिक कुस्तुनतुनिया का शहर जो आज इस्तांबुल कॉन्स्टेंटिनोपल है, वो लाजमन फ़तह हो जाएगा और बहुत ही जन्नती फ़ौज होगी जो उसको फ़तह करेगी और जन्नती अमीर होगा जो उसको फ़तह करेगा। सैयदी की इस हदीस शरीफ के बाद
900 سال تک مسلمان فوجیں، چاہے وہ سیدنا عثمان کے دور میں ہو، اس کے بعد بنو امیہ ہو، اس کے بعد بنو عباس ہو، اور اس کے بعد عثمانی سلطانوں کا وقت ہو، مسلسل 900 سال تک مسلمان اس حدیث شریف کو پورا کرنے کے لیے قسطنطنیہ پر حملے کرتے رہے، اور سب کو یقین تھا کہ سیدی نے فرمایا ہے یہ شہر فتح ہوگا، اور 1453 میں پھر سلطان محمد فاتح نے اس شہر کو فتح کیا، اور الحمدللہ آج تک یہ شہر مسلمانوں کے پاس ہے۔ آج بھی سلطان فاتح جنتی سلطان کہلاتے ہیں۔ اسی طرح کسی پاکستانی کو شک اب نہیں ہونا چاہیے پوری دنیا میں، اپنی خوش نصیبی پہ ناز کرو کہ سیدی رسول اللہ کی واضح حدیث ہے کہ آپ نے سیدنا ابو ہریرہ سے فرمایا کہ اللہ نے اس فوج کو جہنم سے آزاد کر دیا ہے کہ جو غزوہ ہند میں شریک ہوگی۔ یہ لفظ غزوہ ہند حدیث شریف میں استعمال ہوا ہے۔ بہت سے لوگ آج سوال کرتے ہیں غزوہ تو اس جنگ کو کہتے ہیں جس میں سیدی رسول اللہ خود شامل ہوں، تو اس کو غزوہ کیوں کہا جا رہا ہے؟ بات یہ ہے کہ سیدی نے خود لفظ غزوہ استعمال فرمایا ہے، اور تمام فقراء صاحب نظر اور اولیاء یہ بات فرماتے ہیں کہ اس کو غزوہ اس لیے کہا گیا ہے کہ اس کی روحانی قیادت خود سیدی رسول اللہ فرمائیں گے۔ جس طرح پاکستان کو بنایا سیدی رسول اللہ کے روحانی فیض نے، سیدی رسول اللہ کی براہ راست نگرانی میں یہ پاکستان بنا ہے۔ گہری بات۔ اسی پاکستان کی حفاظت کی جا رہی ہے، اور یہی پاکستان بنا ہی اس لیے تھا، ہمارے بننے کا مقصد ہی یہی تھا کہ ہم نے یہاں سے غزوہ ہند لڑ کر ایک مرتبہ پھر ہندوستان کو توحید کے کلمے میں لے کر آنا ہے۔ اقبال بابا نے اس کے اوپر فرمایا تھا ایک مرتبہ پھر معمور ہوگا یہ چمن نغمہ توحید سے۔ اقبال بابا نے یہ بات خوشخبریاں اپنی زبان میں دی ہیں، میر عرب کو آئی ٹھنڈی ہوا جہاں سے، میرا وطن وہی ہے۔ یہ ساری خوشخبریاں پاکستان آرمی کے لیے، پاکستانی قوم کے لیے۔ اور اب جو نریندر مودی نے جو کارروائی شروع کی ہے کشمیر میں، الحمدللہ یہ غزوہ ہند کی آخری مہم کا آغاز ہو چکا ہے۔ مبارک ہو پاکستانی قوم کو۔ اب اس خوش نصیبی میں اس سے پیچھے مت ہٹنا، اس کی بشارت سیدی نے اس وقت عطا فرمائی تھی، اور 1400 سال مسلمان اس کا انتظار کرتے رہے۔ اچھا زید صاحب، غزوہ ہند اور مقبوضہ کشمیر کے حوالے سے بہت سے لوگ بڑے کنفیوز ہیں، وہ پوچھنا چاہ رہے ہیں کہ پتہ چلے کہ آخر غزوہ ہند اور مقبوضہ کشمیر کا آپس میں کیا کنیکشن ہے، کیا تعلق ہے؟ دیکھیے، یہ بات ہندوستان کی فوجوں سے ہمارا تصادم ہونا ہے۔ جتنی باتیں سیدی رسول اللہ فرماتے ہیں اس کو زمین پہ جیو پولیٹیکل آپ اس کا انالیسس آپ کر سکتے ہیں۔ مثلا حدیث شریف میں آیا کہ فلسطین میں اسرائیل کی ریاست کا قیام وجود میں آئے گا یا یہودی اکٹھے ہو جائیں گے۔ حدیث شریف میں آیا کہ آخری جنگ مسلمانوں کی یہودیوں کی فلسطین سے ہوگی۔ 1300 سال مسلمان حیران ہوتے رہے کیسے ممکن ہے کہ فلسطین میں یہودیوں کی کوئی بستی آباد ہو جائے، کوئی ملک آباد ہو جائے۔ پہلی جنگ عظیم کے بعد مسلمانوں کو وہ حدیث سمجھ میں آئیں، 1300 سال سے جو سمجھ میں نہیں آئی تھی۔ اسی طرح غزوہ ہند کے بارے میں فرما دیا گیا۔ اب آن گراؤنڈ جیو پالیٹکس آپ خود دیکھ لیجئے۔ سیدی رسول اللہ نے فرمایا کہ غیر عربوں میں اللہ ایک مسلمان فوج کو پیدا کرے گا جس کے ہتھیار عربوں سے بہتر ہوں گے، جس کے مجاہد شہسوار عربوں سے بہتر ہوں گے، اور وہ پھر دنیا میں مسلمانوں کی مدد کریں گے۔ یہ ساری نشانیاں پھر پاکستان آرمی پہ ہوتی ہیں کہ اللہ نے ایٹمی طاقتیں ہمیں بنایا ہے، اللہ نے مجاہد ہمارے سب سے تگڑے بنائے پوری مسلم دنیا میں۔ تو جو کچھ کشمیر میں اب ہو رہا ہے یہ براہ راست مشرک فوجوں سے تصادم ہے۔ جنگ انہوں نے شروع کر دی ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کو پھر آنے والے وقتوں میں بہت سارے اولیاء نے، صاحب نظر، صاحب بصیرت لوگوں نے اس کی خوشخبریاں اور بشارتیں اور تشریح فرمائی کس طریقے سے اس غزوے کا آخری مہم کا آغاز ہوگا۔ اور حضرت نعمت اللہ شاہ ولی اس معاملے میں بہت مشہور اور ایک بزرگ جنہوں نے ساری پیشنگوئیاں کی آخری والے دور کے حوالے سے، صاحب بصیرت، انہوں نے یہ فرمایا تھا کہ اس غزوے کا آغاز بھی کشمیر سے ہی ہوگا، اور کشمیر سے جنگ شروع ہوگی اور ہوتے ہوتے پھر پورے ہندوستان کی طرف چلی جائے گی۔ آج کے دور میں بھی جتنے صاحب نظر، صاحب بصیرت بزرگ ہیں ان سب نے یہی خوشخبری دی ہے۔ حضرت مقصود الہی نقشبندی ہیں کراچی میں ایک بزرگ ماشاءاللہ، انہوں نے بھی یہی خوشخبری دی ہے کہ جنگ کشمیر سے شروع ہوگی اور پھر وہاں سے پھیلتے پھیلتے یہ پورے ہندوستان کو اللہ تعالیٰ پاکستانی فوجوں کے قبضے میں دے دے گا۔ اب جو انڈیا میں ہو رہا ہے وہاں جو تصادم ہے، خود جو وہاں پہ ایک کلیش ہے، پوری جو نیکسلائٹس اور جو ماویسٹ اور خالستانیز اور پورے انڈیا میں جو تصادم مچ گیا ہے مودی کے آنے کے بعد، اب تو بالکل نظر آ رہا ہے کہ ہندوستان کے حصے بکھرے ہونے جا رہے ہیں۔ اور جو انہوں نے اس وقت کشمیر میں جا کے ایک جنگ شروع کی ہے، اب پوری دنیا کو نظر آ گیا ہے کہ یہ فیشسٹ، یہ زائنسٹ، یہ ناپاک اور پلیت لوگ جو جینوسائیڈ کرنے جا رہے ہیں، اب پاکستانی ان کے خلاف کارروائی کریں گے تو کوئی پاکستان کو بلیم نہیں کرے گا۔ دشمن نے خود
قدم اٹھا کر اپنے آپ کو پھندے میں پھنسا لیا ہے. اب ہم نے صرف جوابی کارروائی کرنی ہے. اچھا ٹی ٹی پی یعنی